ختم النبی تو مہدی برحق ہے، ختم الولی خدا کی نظر میں، خدا کی نظر میں دونوں اہم، فدا جان و دل سے مہدی پہ ہم، ولایت کے حاکم امام زمان، نبوت کے سلطان نبی بے گمان، احمد حسرا جن کے، احمد حسرا جن کے لوح قلم، فدا جان و دل سے مہدی پہ ہم، وہ آئے منور ہوا یہ جہاں۔ عرس مبارک حضرت خلیفۃ اللہ امامنا سید محمد مہدی موعود علیہ السلام، 529واں عرس مبارک قوم مہدویہ کے نوجوانان کی طرف سے منایا جا رہا ہے۔ یہ اہتمام عرس مبارک کا اللہ نے دیا ہے، دعوت عام ہے، یہ اللہ کی مہربانی سے یہ انتظام کیا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 529واں عرس مبارک خلیفۃ اللہ حضور میران سید محمد جونپوری مہدی موعود علیہ السلام کے موقع پر تمام نوجوانان مہدویہ کی جانب سے انجمن مہدویہ کے روبرو تام عام کا خاص انتظام کیا گیا ہے۔ آپ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، تمام مہدوی بھائیاں عرس مبارک کے تام کو نوش فرما رہے ہیں۔ ہم تمام اراکین و تمام نوجوانان جو اس عرس کے اہتمام میں حصہ لیے ہیں ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور سب سے پہلے اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی کسی بھی انداز سے یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ بے شک اللہ کے خلیفہ حضور مہدی موعود علیہ السلام آئے اور گئے، اب کوئی مہدی موعود آنے والے نہیں، بس اب انتظار ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب تمہیں مہدی کے آنے کی خبر ملے تو جاؤ اس کے ہاتھ پر بیعت کرو، اگرچہ کہ برف پر سے رینگتے ہوئے جانا پڑے تو بھی جاؤ، اس لیے کہ وہ اللہ کا خلیفہ مہدی ہے۔ بس اللہ کے حکم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر ہم نے مہدی موعود علیہ السلام پر ایمان لایا، اور سید محمد جونپوری میں وہ تمام نشانیاں پائی جن نشانیوں کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث صحیحہ میں فرمایا ہے۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 532واں عرس مبارک خلیفۃ اللہ معصوم الخطا خاتم ولایت محمدیہ حضرت میرا سید محمد جونپوری مہدی موعود علیہ السلام کے عرس مبارک کے موقع پر قوم مہدویہ کی جانب سے تمام نوجوان مل کر مرکز انجمن مہدویہ کے سامنے یہ عروج بڑی عقیدت کے ساتھ ہر سال کی طرح اس سال بھی منایا گیا ہے۔ ہزاروں نوجوان اس عروج میں شرکت کرتے ہیں اور فیضیاب ہوتے ہیں، اور میں تمام نوجوانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں ہر سال کی طرح اس سال بھی بڑی عقیدت کے ساتھ یہ عروج کامیاب کرنے کے لیے سب جمع ہوئے ہیں۔